الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا وهو ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. سورة النساء. صدق الله العظيم. ناظرین السلام علیکم. گزشتہ جمعہ میں حقوق زوجین کے بارے میں گفتگو کر رہا تھا کہ بیوی کے میاں پہ اور میاں کے بیوی پہ کیا حقوق ہیں. آج ہم اس آیت کی تفسیر کا مطالعہ کریں گے اور کچھ احادیث کا اس سلسلے میں مطالعہ کریں گے. یہ جو آیت میں نے تلاوت کی ہے اس کا ترجمہ یوں ہے کہ بیویوں کے ساتھ مناسب اور معقول طریقے سے گزران کرو اور اگر وہ تمہیں ناپسند بھی ہوں تو ہو سکتا ہے کہ ایک چیز تمہیں پسند نہ ہو اور اللہ نے اس میں بہت خیر و خوبی رکھی ہو. مطلب یہ ہے کہ اپنی فوری پسند اور ناپسند کو معیار نہ بناؤ. شخصیت، انسانی شخصیت بہت گمبھیر چیز ہے. اس کے بارے میں ایک بار کی فیصلہ کرنا درست نہیں ہے. انسان کی شخصیت کے بہت سے پرت ہوتے ہیں جو آہستہ آہستہ کھلتے ہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کسی شخصیت کی کوئی خاص بات پسند نہیں آئی، لیکن اگر ذرا صبر کر لیا تو کچھ عرصے کے بعد اسی شخصیت کی ایسی ایسی خوبیاں سامنے میں آتی ہیں کہ وہ بات جو ابتدا میں بری لگی، پسند نہیں آئی، وہ دب جاتی ہے. تو میں ایسا اگر تم شروع میں لگا کہ خاوند یا بیوی پسندیدگی کے قابل نہیں ہے تو ذرا سا صبر کر کے دیکھ لو، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اس میں بہت خیر برکت کا سامان رکھا ہو جو اس وقت تمہیں نظر نہ آ رہا ہو. اس لیے اب اگر تم ایک بندھن میں بندھ گئے ہو تو اس بندھن کو جلدی سے توڑو نہیں، اس کو قابو میں رکھو، اس پہ ذرا صبر کرو. یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جائز چیزوں میں جسے سب سے زیادہ ناپسند فرمایا ہے وہ میاں اور بیوی کا جدا ہونا ہے، طلاق. بامر مجبوری طلاق کو جائز قرار دیا گیا ہے. اور بعض دفعہ صورتحال ایسی پیدا ہو جاتی ہے کہ سوائے جدائی کے اور طلاق کے اور چارہ نہیں ہوتا. ایسی صورت میں طلاق دے دینا جائز بھی ہوتا ہے اور کبھی ضروری بھی ہوتا ہے. لیکن جائز ہونے کے باوجود، ضروری ہونے کے باوجود، یہ وہ امر ہے کہ جائز چیزوں میں اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ ناپسند ہے. اس لیے فرمایا کہ دیکھو صبر کرو، جلدی مت کرو، اور زبان سے طلاق کا لفظ استعمال نہ کرو. اس لیے کہ طلاق کے بارے میں، نکاح کے بارے میں، غلام کو آزاد کے بارے کرنے کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ اگر سنجیدگی سے بات کرو تو بھی سنجیدہ ہے اور مذاق سے بات کرو تو بھی سنجیدہ ہے. مذاق مذاق میں بیوی کو طلاق دے دی، ہو گئی، طلاق ہو جائے. آپ فرمایا کہ سلاستن جد ہو جد و حضل ہو جد، تین چیزیں ایسی ہیں کہ سنجیدگی سے بات کرو تو بھی سنجیدہ، اور مذاق میں بات کرو تو بھی اس کا نتیجہ سنجیدگی ہے. یہی تینوں جو میں نے ابھی عرض کی، ان میں ایک طلاق بھی ہے. اور اس میں جاہل ترین شخص وہ ہے جو بیک وقت اکٹھی تینوں طلاقیں دے دے، اس سے بڑا جاہل آدمی کوئی نہیں ہوتا جو اپنے ہاتھ کاٹ دیتا.
اور یہ اس کو طلاق مغلظہ بھی کہا جاتا ہے، یہ مکروہ بھی ہے، ناجائز بھی ہے. یعنی آئمہ اربعہ کے نزدیک یہ طلاق واقع تو ہو جاتی ہے، لیکن یہ بہت بری بات ہے کہ اکٹھی طلاق ثلاثہ دے دی جائے، تینوں طلاقیں دے دی جائیں. میں نے بہت سے لوگوں سے یہ سنا کہ صاحب وہ طلاق دی لیکن اس وقت بہت غصے کے عالم میں دی. میں نے کہا جی کبھی پیار کے عالم میں دی ہوتی طلاق؟ عزیزان گرامی، غصے کے عالم میں ہی طلاق دی جاتی ہے. اسی موقع پہ ہی اعصاب کو قابو میں رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. یہ وہ امر ہے جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے، اسی لیے فرمایا کہ تم فی الحال ناپسند کر رہے ہو اپنی بیوی کو، یا بیوی سے کہا کہ تم فی الحال ناپسند کر رہی ہو اپنے خاوند کو، مگر ہو سکتا ہے کہ اللہ نے اس میں بہت خیر رکھی ہو، اس لیے جڑے رہنے کی کوشش رکھو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور یہ صحیح مسلم حدیث ہے، عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يفرق مؤمن مؤمنة ان كره منها خلقا رضي منها آخر. رواه مسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی اہل ایمان شوہر اپنی اہل ایمان بیوی سے نفرت نہیں کرتا، یا یہ کہ اس کو نفرت نہیں کرنی چاہیے، اگر اس کی کوئی عادت ناپسندیدہ ہوگی تو دوسری کوئی عادت پسندیدہ بھی ہوگی. اور یہی بات بیوی کے لیے بھی ہے کہ کوئی بیوی اپنے خاوند کو ناپسند نہ کرے. خاوند کی اگر کوئی بات اس کو بری لگ رہی ہے تو اس میں 10 باتیں ایسی بھی ہیں جو بھلی لگنی چاہیے، تو پہلے ان باتوں کی طرف دھیان دے دو جو بھلی لگنے کے لائق ہیں، ان باتوں کی طرف دھیان نہ دو جو بھلی نہیں لگ رہی ہیں. ذرا ان سے نظر ہٹا کے بھلائی کی طرف نظر گاڑ لو. ایسے ہی اس سلسلے میں ایک اور حدیث ہے کہ انسان کی عائلی زندگی اس کی خوشیوں کا مصدر و منبع ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کی عائلی زندگی کو یا اس کے خاندان کو پورے معاشرے کی ایک اکائی بنایا ہے، ایک وحدت بنایا ہے. اس ایک خاندان پہ پورا معاشرہ قائم ہوتا ہے، اس لیے اس خاندان کو جتنا مضبوط کیا جائے، اس کی جڑوں کو جتنا گہرا کیا جائے، معاشرہ اسی قدر آسودہ حال ہوتا چلا جاتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، ان من اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا والطفهم باهله. رواه الترمذی. آپ نے فرمایا کہ مسلمانوں میں اس آدمی کا ایمان زیادہ کامل ہے جس کا اخلاقی برتاؤ سب کے ساتھ بہت اچھا ہو، اور خاص کر بیوی کے ساتھ جس کا رویہ لطف و محبت کا ہو. الطفهم باهله، اپنے گھر والوں کے ساتھ اس کا رویہ جو ہے محبت کا ہو. یہاں سے یہ بھی معلوم ہوا کہ بعض لوگوں کا یہ خیال کہ میاں بیوی آپس میں اس طرح کا تعلق رکھیں کہ میاں صاحب ہر وقت بیوی کو بھی ڈانٹتے رہیں اور بچوں کو بھی ڈانٹتے رہیں، گھر میں داخل ہوں تو غراتے ہوئے اور نکلیں تو غراتے ہوئے، جب تک وہ گھر میں رہیں بیوی بچے سہمے رہیں، یہ اسلام کا تصور نہیں ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں احادیث میں یہ بات ثابت ہے کہ آپ جس وقت بھی گھر میں داخل ہوتے تھے مسکراتے ہوئے داخل ہوتے ہیں. اور یہی بات ایک اچھی بیوی کے لیے بھی ضروری ہے کہ خاوند جو ہی گھر میں داخل ہو تو اس کو اپنے رویے میں تبسم، اپنے رویے میں نیکی اور سلوک کی عمدگی رکھنی چاہیے. ایسا نہ ہو کہ ادھر وہ داخل ہوا اور ادھر آپ اپنا رونا لے کے بیٹھ گئیں اور بہت سی مصیبتیں یک لخت آپ نے بیان کر دیں. ہو سکتا ہے کہ میاں باہر سے پریشان ہو کے آ رہے ہوں اور بیوی کے ہاں سکون ڈھونڈ رہے ہوں، وہ سکون ملنے کی بجائے پتہ چلا کہ وہاں پہ اور مصائب کی گردان دہرائی جا رہی ہے، اس سے گھر کا ماحول بگڑ جاتا ہے.
بالکل انہی معنوں میں ترمذی میں ایک اور حدیث ہے، عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا وخیارکم خیارکم لنسائهم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں میں زیادہ کامل الایمان وہ ہیں جن کے اخلاق بہتر ہیں. دیکھیے اخلاق کا تعلق حقوق و عباد سے ہے. جن کے اخلاق بہتر ہیں اور واقع میں اور اللہ کی نگاہ میں تم میں اچھے اور خیر کے زیادہ حامل وہ لوگ ہیں جو اپنی بیویوں کے حق میں زیادہ اچھے ہیں. یہ اپنے گھر کو سنبھالنے کی بات ہے کہ جو لوگ اپنے گھر کو زیادہ خوبی کے ساتھ سنبھالتے ہیں اور اخلاق میں زیادہ اچھے ہیں اپنے گھر والوں کے ساتھ، وہ ایمان کے درجے میں زیادہ فائق ہیں. اس پہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی مثال دی ہے. انا عائشہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی، رواہ الترمذی والدارمی ورواہ ابن ماجہ عن ابن عباس. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ آدمی تم میں زیادہ اچھا اور بھلا ہے جو اپنی بیوی کے حق میں اچھا ہو. اور اس کے ساتھ فرمایا، میں اپنی بیویوں کے لیے بہت اچھا ہوں. عزیزان گرامی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں احادیث میں یہ ثابت ہے کہ آپ نے اپنی کسی بیوی کو کبھی نہیں ڈانٹا، مارنے کا، ایزا پہنچانے کا، دل آزاری کا تو سوال ہی نہیں ہے. یہ تو احادیث سے ثابت ہے کہ آپ کی بعض ازواج مطہرات نے آپ کے ساتھ اونچی آواز میں گفتگو کی، سخت کلامی کی، اور آپ نے تبسم سے اور مسکراہٹ سے اس کو برداشت فرمایا. یہ تو ثابت ہے، مگر یہ ثابت نہیں ہے کہ آپ نے اپنی کسی بیوی کے ساتھ سخت کلامی فرمائی ہو یا کسی قسم کی سختی کی ہو، یہ ثابت نہیں. بلکہ میں تو یوں کہوں گا کہ تمام انبیاء سے، جہاں تک میں نے ان کی زندگیوں کا مطالعہ کیا ہے، کسی نبی سے بھی یہ ثابت نہیں ہے کہ اس نے اپنی کسی بیوی کے ساتھ سخت کلامی کی ہو یا سختی کی ہو یا مارا پیٹا ہو، یہ ثابت نہیں ہے. اصل میں ہمارے یہاں چونکہ معیار بہت بدلے ہوئے ہیں اور ہم نے خیر و شر کا معیار لوگوں کی پسند اور ناپسند پہ رکھا ہوا ہے. جسے لوگ اچھا سمجھتے ہیں اسے ہم خیر سمجھتے ہیں، جسے لوگ برا سمجھتے ہیں اسے ہم برا سمجھتے ہیں، حالانکہ یہ خیر و شر کا معیار نہیں، یہ تو اندھی تقلید ہے کہ جس طرف لوگ چل پڑے بھیڑ چال میں ہم بھی ویسے ہی چل پڑے، یہ اندھی تقلید ہے. خیر اس چیز کا نام ہے جسے اللہ اور اللہ کا رسول خیر قرار دے دے، شر اس چیز کا نام ہے جسے اللہ اور اللہ کا رسول شر قرار دے دے. اب دیکھیے، زندگی گزارنے کا ایک ڈھب یہ بھی ہے. ہمارے ہاں تو یہ تصور پایا جاتا ہے کہ میاں صاحب کا اپنی بیوی پہ دبدبا ہونا چاہیے، زیادہ بے تکلف اور فرینک بھی نہیں ہونا چاہیے. اب یہاں اس حدیث کو دیکھیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ کیسے پیش آتے ہیں. عن عائشہ انہا کانت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر قالت فسابقته فسبقته على رجلی فلما حملت اللحم سابقته فسبقني فسبقني قال هذه بتلك السبقة رواه ابو داود. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، فرماتی ہیں کہ میں ایک سفر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھی تو پیدل دوڑ میں ہمارا مقابلہ ہوا، میں جیت گئی، آگے نکل گئی. اس کے بعد جب فربہی سے میرا جسم بھاری ہو گیا تو اس زمانے میں بھی ایک دفعہ ہمارا دوڑ میں مقابلہ ہوا تو آپ جیت گئے اور آگے نکل گئے. اس وقت آپ نے فرمایا، یہ تمہاری اس جیت کا بدلہ ہے،
اب معلوم ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے ساتھ دبدبے کا برتاؤ نہیں فرماتے تھے بلکہ محبت کا اور دوستی کا اور بے تکلفی کا. یہ بے تکلفی تو ہے کہ اپنی بیوی کے ساتھ دوڑ کا مقابلہ ہو رہا ہے, اس میں ہار بھی رہے ہیں اس میں جیت بھی رہے ہیں. یہ ایک عملی زندگی ہے اور یہ ہمارے لیے اصلی نمونہ ہے. باقی وہ نمونے جو ہم نے اپنے آبا و اجداد سے سن رکھے ہیں یا اپنے معاشرے میں خود گھڑ رکھے ہیں, وہ خیر پہ مبنی نہیں ہے, وہ شر پہ مبنی ہے. اس سلسلے میں چند احادیث اور بھی میں آپ کی خدمت میں تلاوت کروں گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حقوق الزوجین کے سلسلے میں حجۃ الوداع میں ایک طویل خطبہ ارشاد فرمایا, اس کے بہت سے حصے سنائے جا سکتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ لوگوں سنو, عورتوں کے ساتھ بہتر سلوک کرنا, اس لیے کہ وہ تمہارے پاس بمنزلہ قیدی کے ہیں, مطلب تم نے ان کو گھر میں باندھ کر رکھا ہوا ہے, قید کیا ہوا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کو قید کرنا چاہیے, مطلب یہ کہ وہ تمہارے گھر کی پابند ہو کے رہ گئی ہیں اس لیے, اور زیادہ سے زیادہ وہ تمہارے گھر کے ماحول کو سنبھالے ہوئے ہیں, گھر کے انتظام و انسلام میں لگی ہوئی ہیں, اس لیے ان کے ساتھ نیک سلوک کرنا, ان کے ساتھ سختی صرف اسی شکل میں کی جا سکتی ہے جبکہ ان کی طرف سے کھلی نافرمانی, بغاوت, بے حیائی کا صدور ہو. معلوم یہ ہوا کہ اگر خدا نخواستہ ایک بیوی سے ایسا رویہ صادر ہو جائے جو انسانی کردار میں ایک بھیانک صورت اختیار کر رہا ہو, اس وقت بیوی کے ساتھ سختی کی جا سکتی ہے. لیکن ہمارے ہاں تو ذرا ذرا سی بات پہ کسی بات میں اختلاف ہو جائے, ذرا سا جھگڑا ہو جائے تو لوگ ہاتھ اٹھا لیتے ہیں. معلوم ہوا کہ بیوی پہ ہاتھ اٹھانا جائز نہیں ہے, الا یہ کہ بالکل ایک بغاوت کی صورت ہو اور خدا نخواستہ بالکل فحشا کی کیفیت سامنے آ رہی ہو, اس وقت سختی کی جا سکتی ہے. لیکن اس کے بھی شریعت میں حقوق حدود رکھے گئے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ بالکل جانوروں کی طرح سے مارنا شروع کر دیں, نہیں, اس میں بھی بالکل ایسا ہی سلوک ہوگا جیسا کہ انسان تربیت کے لیے اولاد کو ڈراتا ہے, دھمکاتا ہے, ہاتھ اٹھا کے دکھاتا ہے, اور مارنا بھی پڑے تو مارنے سے پہلے دعا مانگتا ہے کہ اے اللہ یہ بچہ میرے ہاتھ سے نکل رہا ہے, میں تیری یہ امانت ہے, میں اس پہ سختی نہیں کرنا چاہتا, لیکن آج میں نے اگر اس پہ سختی نہ کی تو یہ بگڑ جائے گا اور یہ تیری انسانیت کی سطح سے گر جائے گا, اس لیے آج اس پہ میں سختی کر رہا ہوں, تو اس کی ہدایت فرما دے اور آئندہ مجھے اس پہ سختی پہ مجبور نہ کر. اس دعا کے بعد ہم اپنے بچے کو ایسی سزا دیتے ہیں جس سے اس کو نہیں بھی ہے. اس کے الفاظ یوں بنتے ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا انفق الرجل على اہلہ یحتسبها فہو لہ صدقہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ جب آدمی اپنے گھر والوں پر آخرت میں اجر پانے کی نیت سے خرچ کرتا ہے تو یہ اس کے لیے صدقہ بنتا ہے. بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسے انتظامات کیے ہوئے ہیں کہ ہم چاہیں یا نہ چاہیں ہم اپنے گھر والوں پہ, بیوی پہ, بچوں پہ, والدین پہ, رشتہ داروں پہ خرچ ضرور کرتے ہیں. میں نے ایک دن حساب لگایا کہ میں کس قدر کماتا ہوں اور کس قدر میں اپنی ذات پہ خرچ کرتا ہوں اور کس قدر میں اوروں پہ خرچ کرتا ہوں, تو پتہ چلا کہ 5% سے لے کے 10% تک میں اپنی کمائی کا 5% اپنی ذات پہ خرچ کرتا ہوں اور تقریباً 95% میں اپنی بیوی بچوں پہ, اپنے گھر والوں پہ, والدین پہ, رشتہ داروں پہ خرچ کر دیتا ہوں. احساس ہوا کہ یار یہ تو کھلی کھلی ایکسپلائٹیشن ہے,
یہ تو اچھا بڑا استحصال ہے کہ میں صبح سے شام تک کولہو کے بیل کی طرح سے کماتا ہوں اور میری اپنی ذات پہ اس میں سے 5-7% سے زیادہ میں خرچ نہیں کر پاتا ہوں، بقیہ 95% سب کو سب اوروں پہ خرچ ہو جاتا ہے۔ اور اس پہ میں غور کرتا رہا تو پتہ چلا کہ یہ تو اللہ تعالیٰ نے انتظامات کیے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس پہ مجبور کیا ہوا ہے۔ ہم روزانہ ایکسپلائٹ ہوتے ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا۔ اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسی محبت ہمارے دلوں میں ڈال رکھی ہے کہ ہم اپنا سب کچھ اپنے بچوں پہ لٹا دیتے ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا۔ بلکہ میں تو کبھی کبھی عرض کرتا ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ کے وجود کا ثبوت ہے کہ ایک شخص، خواہ وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم، کسی بھی معاشرے کا فرد ہو، وہ اپنی بیوی بچوں پہ، اپنے والدین پہ، لوگوں پہ اتنا خرچ کر دیتا ہے کہ اس کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ وہ ایکسپلائٹ ہو رہا ہے۔ ایسا کیوں کرتا ہے وہ؟ یہ جذبہ کس نے اس کے دل میں ڈال دیا؟ اس کا جواب سوائے قرآن مجید کے اور کہیں نہیں ملتا۔ قرآن مجید میں یہ آیت لکھی ہوئی ہے، وَجَعَلْنَا بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، ہم نے تمہارے درمیان دوستی بھی پیدا کر دی ہے، محبت بھی ڈال دی ہے۔ اتنی محبت اور اتنی دوستی پیدا کر دی ہے کہ تم آپس میں نبھاتے ہو، ایک دوسرے پہ خرچ کرتے ہو، ایک دوسرے کے لیے قربانی کرتے ہو، اور تمہیں اس کا پتہ بھی نہیں چلتا، احساس بھی نہیں ہوتا کہ تمہاری ایکسپلائٹیشن ہو رہی ہے، استحصال ہو رہا ہے۔ فرمایا کہ خرچ تو سبھی کرتے ہیں، مسلم بھی، غیر مسلم بھی، نیک لوگ بھی، جو نیک نہیں ہیں وہ بھی، سبھی خرچ کرتے ہیں اپنے بیوی بچوں پہ۔ ہاں، اگر تم ایسا کر لو کہ یہ خرچ کرتے ہوئے یہ نیت کر لو کہ اے اللہ، یہ تیری ذمہ داریاں ہیں، تو نے مجھے دی ہوئی ہیں، میں اس لیے ان پہ خرچ کر رہا ہوں، تو اب یہ سارے کا سارا خرچہ جو ہے صدقہ بن جائے گا، نیکی بن جائے گا۔ اس کا تعلق صرف نیت کے بٹن کو دبانے سے، یہ سوئچ جو ہے تھوڑا سا آن کرنے کی ضرورت ہے کہ اس میں صرف نیت آدمی صادق کر لے کہ اے اللہ، ٹھیک ہے، یہ میری بیوی ہے، مجھے اس سے محبت ہے، یہ میرے بچے ہیں، مجھے ان سے محبت ہے، میں ان کے لیے خرچ کرتا ہوں، لیکن یہ تیری دی ہوئی امانتیں ہیں، تیری رضا کے لیے خرچ کرتا ہوں۔ تو اب یہ خرچ کرنا جو ہے، یہ کمانا، یہ سب عبادت بن جائے گا۔ آدھی سطر کا ایک قول ہے، لیکن انتہائی اہم قول ہے، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا، کفا بالمرء اثماً ان یضیع من یقوت۔ ابو داؤد کی حدیث ہے، حضور نے فرمایا کہ آدمی کو گناہگار کرنے کے لیے یہ بات کافی ہے کہ وہ ان لوگوں کو ضائع کر دے جن کو وہ خود کھلاتا پلاتا ہے۔ میاں، دن بھر کولہو کے بیل کی طرح سے کماتے ہو، شام کو اپنے بیوی بچوں کو کھلاتے ہو، اور اس کے بعد ان پہ سختی کرتے ہو، بد اخلاقی کرتے ہو، سارا کھلایا پلایا برباد ہو گیا۔ تو میں اس سے بڑا اور کیا ہوگا کہ بد نصیبی کیا ہوگی کہ آدمی کھلائے بھی، پلائے بھی، خدمت بھی کرے، قربانی بھی کرے، لیکن بد اخلاقی کی وجہ سے سب کیا کرایا جو ہے وہ غارت کر دے، اس پہ پانی پھیر دے۔ فرمایا یہ انسان کے گناہگار ہونے کے لیے اتنا کافی ہے، اس سے تو بہتر یہ تھا کہ کھلانے پلانے میں کمی ہوتی، اخلاق میں کمی نہ ہوتی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات میں ایک بات ہمارے سامنے یہ بھی آتی ہے، ایک طویل حدیث ہے جس کا ترجمہ میں آپ کے سامنے پڑھوں گا۔ حضرت صوبان، یہ حدیث ترمذی میں آئی ہے، حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں تھے کہ آیت والذین یکنزون الذہب والفضہ نازل ہوئی، یعنی یہ آیت نازل ہوئی، سورۃ توبہ کی آیت ہے کہ جو لوگ سونا چاندی جمع کرتے ہیں ان کو عذاب ہوگا۔ تو ہم میں سے بعض نے کہا کہ سونا چاندی جمع کرنے کے سلسلے میں تو یہ آیت اتری، جس سے معلوم ہوا کہ اس کا جمع کرنا پسندیدہ نہیں ہے۔ اگر ہمیں معلوم ہو جائے کہ کون سا مال بہتر ہے تو اس کے جمع کرنے کی سوچیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے بہتر ذخیرہ خدا کو یاد کرنے والی زبان، اور خدا کے شکر کے جذبہ سے معمور دل، اور نیک بیوی ہے جو دین کی راہ پر چلنے میں اپنے شوہر کی مددگار بنتی ہے۔ عزیزان گرامی،
وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، اسی کے ساز سے ہے زندگی کا سوز دروں. ایک نیک بیوی ایمان کے بعد سب سے بڑی نعمت ہے، اس کی قدر کرنی چاہیے. اسی طرح سے بیوی کے لیے نیک شوہر ایمان لانے کے بعد سب سے بڑی نعمت ہے، اس کی قدر کرنی چاہیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.